تن دباغ جو بھینر کیا دیو سائن فرمائے دی لین جے ایڈی دشمنی تی تصد آئے دی مجھے حتن کے خول تما حتن سا مون افتہ ایڈی مجھے حتن تا خول لین دو چلے حتن خولی تم آوا جانو جملہ جانے جلے ان ماحول میں علی جی دھی حلی اچانک جملہ دی چلے لیتن علم خوند یا اللہ آشل اجو زینب نہ ہو جے یا حسین مولا اسے قبول فرمائے جناب فضا فرمائے دی بی بی اج تیرو جملو نہ پڑھو تھئی اج چوتھی پڑھی روئی دی چوے اما دس اچن وارو سامونا نے محمد جو صحابی سہر چلو کو واقف کار کہیں پھر کتے نہ ملے اللہ ما ماتنداری قبول ماتا ہاں وہ مچھا مچھا نیانی جے کدے گڈ ہوندیو ہن علاج لاگینا اوتھے بھی چوندا ہوا گلی جتھے واقف کار ہونا اللہ قبول فرمائے مانو کر مانو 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 ناراض سو تھی مان لکھن ہو جناب فضا فرمائے دی بی بی وا اج تئی ہلیا ایا دعا نہ پوری تھئی اج چھتی چوے روئی دی چوے اما دس سامو اچن وارو نام محمد جو صحابی سہل دو روئن وارو جنے سہل قریب آیو علی جی دھی حق دے دھی چوے الحمدللہ اللہ جی حمدہ جہن حال میں بھی عزت آسا کے لگیا جی سہل ابن ساہد نفس بدا فلتن اللہ وجی موت ماتم کرے دو چوے منہ من ابنائے علی حاضر حالا شامیہ ہو دسے ہو ہن ماحول میں علی جو کہڑو پپر آئے یا حسین مولا مولا در قبول کرے یا حسین حوصلے سا مومن کو پانی جی سبھی ماتا وہ بچہ ہن کا زینب کے ان حالت میں ڈٹھو ہو بدی کرے برداشت کون تو کرے لکھ سلام اساجا سید سجاد تھے جکو وقت جو امام تب چوندو ہو چاچا غازی کربلا میں پسن سولو یا حسین یا حسین مانو کر اگتے بدو مانو کر یا ہو حوصلے سے بدو ہے تجھ ملو پیو پڑا روڑ مارو سالی موں میں ماتم کرے دو چلے دس ہو ہن ماحول میں علی جو کہڑو پٹ آیو ہوا یہ بھنسا ہے تو سپائی دو چلے علی جو پٹ آیو سنیار علی جی تھی زینب روائن وارو جی زینب جو نالو مدو ہے یہ غریبان چاک کہیے مٹی موں میں ہڑی دو چلے زینب جو ہٹے آو غازی قادر علی جا اڑا پٹ پتا دے ویا سجاد مولا دے چلے سال جز بھوڑے کی بیچی میں سر جکو انیا ہلے پیو تھو سدے دو چلے مات سکھ دو پیوت ہو جے موکل ملے ہاتھ زینب ہتے نہ ہو جے برداشت کرتا ہوں یزید کمینہ دو چوے عمر بن زید جلدی کر اول علی جو تھی دربار میں رچی جا حوصلے سے ماتم کا جو لئی دو چوے پتر زید اول کنید نار جا زہرا جو تھی اوچھیا خدا جی لعنت ہو جے جلے ہی لین ہک رسی میں چکی میں دو اچھے یزید چلے ماں جو چلو مائے پانی نہ وٹھی یا علی جو دھیو ماتھے لئی تو چلے میرے لباسن میں سنیا کیوں نہ تھے اور سنیا رہے علی جی دھیا جدے سجاد لفظ مدے یہ سر دلوا